بتائیے گا آج چھتہ دن نرسز کی جانب سے احتجاج کیا جا رہا ہے، آج انڈائریکٹلی جو عمران خان ہے ان کی جانب سے بھی ایف آئی آر لانچ کرنے کی دھمکی بھی دی گئی، آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اور نرسز کے احتجاج کے آپ نے بھی لیڈ کرنے کا بھی اعلان کیا ہے، کیا کہیں گے؟ سب سے پہلے میں کہوں گا کہ کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے، اور دونوں چیزیں سندھ حکومت کے پاس نہیں، سندھ حکمرانوں کے پاس نہ شرم ہے حیا ہے. ان کی ڈیمانڈ کیا ہے؟ انیشیل ڈیمانڈ 2 ارب تھی کہ ان کے حقوق ملنے چاہیے نرسز اسٹاف کو، 2300 ہیں، زیادہ زیادہ اور ملا لیں گے 2500 ہو جائیں گے. آپ کے 96 ارب کا ہیلتھ کا بجٹ ہے، ان کی ڈیمانڈ 48 کروڑ سے زیادہ کی نہیں ہے. چھٹا دن ہے، سندھ کی بہن بیٹیاں مائیں بڑی، سندھ کی آپ لوگ بات کرتے ہو، سندھ کو آپ نے تباہ کر دیا، ہماری بیٹیوں کو روڈ پہ بٹھا دیا لا کے آپ نے، آپ نے ان کے اوپر ڈنڈے مروا دیے، آپ نے ان کے دوپٹے روڈ پہ گرا دیے سندھ کی بیٹیوں کے، اور آج آپ ان کے مطالبات ماننے کو تیار نہیں ہیں. آپ کو مطالبات ماننے پڑیں گے، اور میں سمجھتا ہوں سندھ میں المیہ یہ بتا رہے ہیں کہ سمری بنی ہوئی ہے، یہ سمری نہیں نکل سکتی آگے. سندھ میں فائنینس ڈپارٹمنٹ سے صرف وہ سمری نکلتی ہے جس سمری کے نیچے کوئی بھاری لفافہ ہوتا ہے. سندھ کے فائنینس ڈپارٹمنٹ میں ہر وہ سمری آگے بڑھتی ہے جس کے اندر بیچ میں کوئی بروکر ہوتا ہے، کوئی ایجنٹ ہوتا ہے، کوئی کمیشن مافیا ہوتی ہے. ان ٹھیکیدار کی سمری ہوتی نکل جاتی، کسی چور کی سمری ہوتی نکل جاتی، یہ بیچارے کیسے، ان کے دو وقت کی روٹی نہیں ہے کھانے کو.